गुज़श्ता कई सालों से भारत का सबसे बड़ा मुखालिफ पाकिस्तान था, मगर अब भारत का सबसे बड़ा मुखालिफ पाकिस्तान नहीं बल्कि कनाडा बन चुका है। कई कनाडियन तो भारत को सेल्फिश तक करार दे रहे हैं, क्योंकि हिंदुस्तान की तकसीम के बाद कनाडा ही वो वाहिद मुल्क था जो भारत को फूड एड, प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग और टेक्निकल असिस्टेंस दे रहा था। सिर्फ यही नहीं, 1951 में जब भारत के पास कुछ भी नहीं था तो उस वक्त भी कनाडा ने भारत को 3.8 अरब कनाडियन डॉलर देकर भारत की एक बड़ी हेल्प की थी। मगर अब वही भारत है जो कनाडा से अपने सिफारती ताल्लुकात तक खत्म कर चुका है। पाकिस्तान और भारत का मसला तो कश्मीर रीजन है, जबकि कनाडा भारत पर एक सिख रहनुमा के कत्ल का इल्जाम लगाता है। So a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. मगर भारत इसको मानने से इनकारी है और भारत कनाडा से गुज़श्ता 1 साल से मुतालबा कर रहा है कि वो ठोस शवाहिद फराहम करे। Insofar as Canada is concerned, no specific evidence or inputs were provided to us. अब अगर कनाडा भारत को ठोस शवाहिद ही फराहम नहीं कर रहा तो इसका साफ मतलब है कि कनाडा आलमी सतह पर भारत को सिर्फ बदनाम करने की कोशिशें कर रहा है। भारत और कनाडा के दरमियान टेंशन सिर्फ इसी बात पर नहीं बल्कि कनाडा और भारत के दरमियान और भी बहुत सारी कम्प्लेक्सिटीज़ हैं जिनको हम इस वीडियो में बारी बारी डिस्कस करेंगे। मैं हूं अदनान शबीर और आप देख रहे हैं इन्फॉर्मस्कोपी। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक कीजिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलिएगा। कनाडा की पार्लिमानी कमेटी की रिपोर्ट में भारत को मुल्क की जमहूरियत के लिए दूसरा सबसे बड़ा गैर मुल्की खतरा करार दिया जा चुका है, जबकि दूसरी तरफ भारत कनाडा पर खालिस्तान तहरीक को सपोर्ट करने का इल्ज़ाम लगाता है। कल के दोस्त आज के दुश्मन बन चुके हैं। कनाडा और भारत ने 1947 में सिफारती ताल्लुकात कायम किए थे। ये ताल्लुकात भारतीय वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू और कनेडियन वज़ीर आज़म लुइस सेनेट लॉरेंट और लेस्टर बी पेरिसन के ज़ाती ताल्लुकात 1940 और 1960 की दहाइयों में मजबूत हुए। कनाडा ने भारत को कोलंबो प्लान के तहत अहम इमदाद फराहम की, जिसमें खुराक की इमदाद, प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग और तकनीकी मुआवनत भी शामिल थी। भारत कैनेडियन 2 तरफा इमदाद हासिल करने वाला सबसे बड़ा मुल्क भी रहा है, जिसकी मालियत 3.8 बिलियन कनाडियन डॉलर से ज़ायद बताई जाती है। कनाडा में भारतीय कम्युनिटी हालिया बरसों में नुमाया तौर पर बढ़ी है। 2000 और 2020 के दरमियान रजिस्टर्ड भारतीय आबादी 6,70,000 से बढ़कर 1 मिलियन से ज़ायद हो चुकी है। 2021 की एक रिपोर्ट के मुताबिक कनाडा में भारतीय नस्ल के तकरीबन 1.8 मिलियन अफराद मौजूद हैं, जो कुल आबादी का 5% से भी ज़्यादा बनते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि भारतीय तलबा कनाडा में सबसे बड़ी गैर मुल्की तलबा की ग्रुप हैं, जो 2021 में तमाम गैर मुल्की तलबा का 20% बनते हैं। 2021 में कनाडियन इदारों में 3,19,000 से ज़ायद भारतीय तलबा ज़ेर तालीम थे, जिन्होंने कनाडियन मईशत में तकरीबन 4.9 बिलियन अमरीकी डॉलर का ताउन किया था। 2022 में 15,000 से ज़ायद भारतीय टेक वर्करों ने भी कनाडा का रुख किया था। इसी दौरान भारत और कनाडा के दरमियान 2 तरफा तिजारत में भी नुमाया इजाफा हुआ था, जो 2023 में 8.16 बिलियन डॉलर तक भी पहुंच चुकी थी। भारत और कनाडा ने कई मुआहिदों पर दस्तखत भी कर रखे हैं, जिसमें एयर सर्विसेज मुआहिदा, हवालगी का मुआहिदा, मुतबादल कानूनी मुआवनत का मुआहिदा और जोहरी तामन का मुआहिदा भी शामिल हैं। लेकिन फिर भी हालिया दिनों में कुछ अरसे तक दोनों ममालिक के दरमियान तिजारत तक बंद हो गई थी, मगर अब फिर थोड़ी बहुत बहाल हो चुकी है। लेकिन दोनों दोस्त ममालिक के ताल्लुकात के बिगड़ने की बड़ी वजह खालिस्तान की तहरीक ही ठहरी है। आखिर ये खालिस्तान तहरीक है क्या? आइए सरसरी सा जायजा लेते हैं। खालिस्तान का तस्वुर सिख मजहब से जुड़ा हुआ है, जो 15वीं सदी में मुगल हुक्मरानी के दौरान शिमाली भारत में उभरा था। गुरु गोबिंद सिंह की क़यादत में यह मजहब 1699 में खालसा के नाम से नए अंदाज में तब्दील किया गया, जो अरबी ज़ुबान के लफ्ज़ से माखूज़ है, जिसका मतलब है पाक। इस तब्दीली का मकसद सिखों और दीगर मज़ाहिब के पैरोकारों को मजहबी तासुब से बचाने और सिख हुक्मरानी के क़याम के लिए एक सियासी विजन शामिल करना था। तकसीम हिंद के बाद 1947 में पंजाबी सभा तहरीक ने जन्म लिया, जिसका मुतालबा था कि पंजाब एक खुद मुख्तार सिख रियासत बने, जो पंजाबी बोलने वाले बाशिंदों के लिए हो। 1952 में उस वक्त के भारतीय वज़ीर आज़म जवाहरलाल नेहरू ने ऐलान किया कि वो पंजाबी बोलने वाली रियासत के मुतालबे को ज़रूर दबाएंगे, जिसकी वजह से सिखों और हिंदुओं के दरमियान खलीज मज़ीद बढ़ गई थी।
آخرکار 1966 میں پنجاب کی ریاست قائم کی گئی اور اس کا دارالحکومت چندی گڑھ کو بنایا گیا۔ 1970 اور 1980 کی دہائیوں میں خالصتان تحریک پھر سے متحرک ہوئی اور اس تحریک کی قیادت سکھ باغی رہنما جرنیل سنگھ بھنڈروالا نے کی اور تحریک ایک مسلح بغاوت میں تبدیل ہو گئی۔ کچھ سکھ رہنما ایسے بھی تھے جو کینیڈا میں بیٹھ کر خالصتان کی تحریک کو بڑھاوا دے رہے تھے۔ تو 1982 میں اس وقت کی بھارتی وزیر اعظم اندرا گاندھی نے کینیڈین آفیشل سے کینیڈا میں موجود سکھوں کی حوالگی کا مطالبہ کیا تھا، مگر کینیڈا کی طرف سے صاف انکار کر دیا گیا تھا۔ یہ بغاوت ایک دہائی سے زیادہ عرصہ تک جاری رہی اور بھارتی حکومت کی طرف سے ایک خون ریز کریک ڈاؤن میں کچل دی گئی، جس میں ہزاروں افراد ہلاک ہوئے، جن میں اہم سکھ رہنما بھی شامل تھے۔ 1984 میں بھارتی فورسز نے سکھوں کے مقدس ترین مقام گولڈن ٹیمپل پر چھاپہ مارا، جو امرتسر پنجاب میں واقع ہے، تاکہ علیحدگی پسندوں کو جو وہاں پناہ گزین تھے نکالا جا سکے۔ آپریشن میں 400 سے زائد افراد کو مار دیا گیا تھا۔ ان افراد میں بھنڈروالا بھی شامل تھے، جن پر بھارتی حکومت نے مسلح بغاوت کی قیادت کا الزام لگایا تھا۔ 31 اکتوبر 1984 کو اس وقت کی وزیر اعظم اندرا گاندھی، جنہوں نے گولڈن ٹیمپل پر چھاپے کا حکم دیا تھا، اپنے 2 سکھ باڈی گارڈز کے ہاتھوں قتل ہو گئے۔ ان کی موت کے بعد شمالی بھارت، خاص طور پر نئی دلی میں ایک سلسلہ وار فسادات پھوٹ پڑے۔ ہندو مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں نے سکھوں کو ان کے گھروں سے نکال کر مارا اور بہت سو کو تلواروں سے ذبح تک کیا اور دیگر کو زندہ تک جلا دیا تھا۔ اس کے ایک سال بعد 23 جون 1985 کو ایئر انڈیا کی پرواز 182 پر بحر اوقیانوس میں بم دھماکہ ہوا، جس میں 329 افراد ہلاک ہو گئے۔ اس بم دھماکے کی تحقیقات میں پتہ چلا کہ یہ حملہ کینیڈا میں مقیم سکھ جنگجوؤں نے گولڈن ٹیمپل آپریشن کے بدلے کے طور پر کیا تھا۔ اس بڑے واقعے کے بعد انڈیا اور کینیڈا کے تعلقات مزید خراب ہو گئے۔ اس کے بعد دونوں ممالک کے درمیان تعلقات قدرے بہتر بھی ہوئے، مگر اب پھر یہ مکمل طور پر بگڑ چکے ہیں، یہاں تک کہ دونوں ممالک ایک دوسرے کے سفیروں کو بھی اپنے اپنے ملک سے بھگا چکے ہیں، اور اس کی وجہ ایک سکھ رہنما کا قتل ہے۔ سکھ رہنما ہردیپ سنگھ نیجر کو جون 2023 میں کینیڈا کے مغربی صوبے برٹش کولمبیا کے شہر سرے میں ایک گردوارے کے پاس گولیاں مار کر ہلاک کیا گیا تھا۔ نیجر بھارتی نیاد کینیڈین شہری تھے اور پلمبنگ کا کاروبار کینیڈا میں کر رہے تھے۔ اس کے ساتھ نیجر بھارت میں سکھوں کی علیحدہ ملک کے لیے چلنے والی خالصتان تحریک سے بھی منسلک تھے، جس پر نئی دلی نے ان پر پابندی تک عائد کر رکھی تھی۔ اس قتل کے بعد ستمبر 2023 میں کینیڈا کے وزیر اعظم جسٹن ٹروڈو نے ایک بیان میں کہا تھا کہ بھارتی حکومت کے نیجر کے قتل میں ملوث ہونے سے متعلق ٹھوس شواہد ملے ہیں۔ Of a potential link between agents of the government of India and the killing of a Canadian citizen, Hardeep Singh Nijjar. بھارت نے ان الزامات کو مسترد کر دیا تھا اور کہا تھا کہ نیجر خود دہشت گردی میں ملوث رہے ہیں۔ اس کے بعد گزشتہ برس کینیڈا نے اس تنازع کے بعد ایک بھارتی سفارتکار کو ملک بدر کیا تھا، جس کے بعد بھارت نے کینیڈین سفارتکار کو بے دخل کرنے کے ساتھ ساتھ 2 ماہ تک کینیڈین شہریوں کے لیے کونسلر سروسز کو بھی معطل کر دیا تھا۔ اس کے بعد کینیڈین حکام یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ بھارتی حکومت کے ایجنٹس دونوں ممالک میں تشدد پسندانہ سرگرمیوں میں ملوث ہیں۔ کینیڈا کی نیشنل پولیس فورس نے بھارتی سفارتکاروں اور کونسلر افسران پر قتل اور تشدد کے واقعات میں ملوث ہونے کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ کینیڈین رپورٹس کے مطابق بھارتی افسران نے اپنے عہدوں کا استعمال کرتے ہوئے کینیڈا میں کچھ افراد یا گروہوں پر معلومات جمع کرنے کی کوشش کی اور پھر یہ معلومات را کو فراہم کی گئی، جو کہ انڈین ایجنسی ہے۔ ان الزامات میں یہ بھی شامل ہے کہ کینیڈا میں افراد کو ان کی امیگریشن حیثیت کے بارے میں دھمکیاں بھی دی گئی۔ کینیڈین حکام نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ بھارتی انٹیلیجنس نے بھارت میں مجرمانہ نیٹ ورکس کو معلومات فراہم کی، جنہیں گینگسٹر لارنس بشنوئی سے جوڑا گیا ہے، جو بھارت میں حراست میں ہیں۔ ان نیٹ ورکس پر کینیڈا کے جنوبی ایشیائی نسل کے افراد کو دھمکانے یا ہدف بنانے کا بھی شبہ ہے، جبکہ دوسری طرف بھارت نے ان تمام الزامات کو فضول اور ناقابل یقین قرار دیتے ہوئے مسترد کیا ہے۔ بھارتی حکام کینیڈا میں جرائم کی سرگرمیوں میں ملوث ہونے یا سکھ کمیونٹی کو نشانہ بنانے کے دعووں کی تردید کرتے ہیں۔
نئی دلی نے جواب میں کینیڈا پر الزام عائد کیا کہ وہ بھارت مخالف عناصر اور خالصتان علیحدگی پسندوں کو آزادانہ طور پر کام کرنے کی اجازت دے رہا ہے، جس سے بھارت کی خود مختاری اور سلامتی پر اثر پڑ رہا ہے۔ بھارت خالصتان تحریک کو ایک دہشت گرد تنظیم کے طور پر دیکھتا ہے اور اس کی سرگرمیوں کو ملکی اور بین الاقوامی سطح پر روکنے کی بھرپور کوشش بھی کرتا ہے، مگر جتنے بھی سکھ رہنما کینیڈا میں موجود ہیں ان کو کینیڈین حکومت کی مکمل سپورٹ اور حمایت حاصل ہے، جس کی وجہ سے لگ یہی رہا ہے کہ ان دونوں ممالک کے تعلقات خراب ہی رہیں گے۔ کیا بھارت اور کینیڈا کے تعلقات بہتر ہو پائیں گے؟ اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اپنے میزبان عدنان شمیر کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔